झोली वो तो बिन मांगे ही
भर देते हैं सबकी झोली, क्या करूं मांग के पाने में मजा। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका, تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا وللمؤمنين والمسلمين ولا يكرم كارثات زندان والدنيا سے بیس دن کا بارش کا دورہ تیرے گرم سے تیرے محبوب کی رحمت بڑی بہت کامیاب رہا آمین آمین بھائی رفیق عبد القریم نے بہت اچھے طریقے سے بیان کیا آمین سب خوش ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو خوش رکھے آمین بھائی رفیق قدیم ان کے اہل و عیال اس گھر کے دکان پر رحمتیں برکتیں نازل آمین تمام حاضرین و موجودین پر فضل و کرم آمین حضور مقدوم اشرف جہانگیر سنگھ رحمۃ اللہ علیہ
رحمتوں کا سایہ ہم لوگوں کے سروں پر ہر وقت رہے. آمین. فضل فرما, کرم فرما, رحمت نازل فرما, مراد فرما. آمین. سلسلے اشرفیہ سے وابستہ. آمین. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان حبیب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. آمین. بحق لا اله الا الله محمد رسول الله.